बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इल्म सर्फ का दर्स अत्थानी है लिल फ़अल मादी और ये इसका हिस्सा ऊला है। आगे जाने से पहले पिछले सबक का एक मुराजा कर लेते हैं। गुज़िश्ता सबक में आपने मुलाहिज़ा किया होगा कि किसी मादे से अल्फाज बनाते वक्त इसमें कुछ ज़ायद हरूफ का ना सिर्फ इस्तेमाल किया जाता है बल्कि हरकत भी लगानी पड़ती हैं, जिसकी हमने मुख्तलिफ असीला के ज़रिए मश्क भी की थी। अब अगर आपको लिए गए औज़ान से बनने वाले मुख्तलिफ अल्फाज दिए जाए, उम्मीद है आप बासानी उनके औज़ान भी बता सकते हैं। जैसे आपके सामने मुख्तलिफ तरह के अल्फाज दिए गए हैं। क़िबला, क़ुबूल, इस्तक़बाल, इक़बाल, ये तो क़ाफ़, बा और लाम के मादे से बने हुए हैं। और अगर देखा जाए कि किसके ऊपर बने हैं तो इनके आप औज़ान भी आराम से बता दें कि ये मुफ़ाअला, इफ़आल, फ़िअला, फ़ुऊल इस तरह के औज़ान के ऊपर ये बने हैं। इसी तरह अगर दरबुन देखें तो फ़ाअलुन के वज़न पर है। ये मुख्तलिफ तरह की अमथिला हैं, इनसे परेशान ना होइएगा क्योंकि बहुत सारे अल्फाज हैं अरबी में, वो मुख्तलिफ तरह के औज़ान के ऊपर बने हुए हैं। कुछ समाई अल्फाज भी हैं जिनको जिस तरीके से अरबी उनके बड़ों ने लिया वो इसी तरीके से उन्हें लेते आए हैं और लेते रहे हैं। आगे चलते हैं। गुज़िश्ता दर्स में हमने मादा और वज़न का फ़र्क बखूबी जान लिया था। अब ये भी जान लें कि ऐसा लफ्ज़ जिसमें मादे के हरूफ से ज़ायद कोई हर्फ ना हो, अमूमन फ़ेल मादी का पहला सीगा होता है, जिस पर आज के सबक में बात होगी। यानी इसका मतलब ये है कि आप फ़ेल बहुत सारे अफ़आल मादियाँ हैं अरबी में। जब भी आप फ़ेल मादी को उसकी अपनी ही शक्ल में देखते हैं तो आप समझ जाएँ कि ये पहला सीगा होता है फ़ेल मादी का किसी भी फ़ाइल के लिए, एक मख़सूस फ़ाइल के लिए। तो आगे जाने से पहले इस बात को मज़ीद इस पर बहस करने से पहले एक मर्तबा फिर से इस बात को दोहरा लेते हैं कि कलमे की कितनी अक़साम हैं? 3 अक़साम हैं। अरबी में अगर आपने जुमला लिखना है या बोलना है, तो आपको 3 तरह के उलूम से वाक़फ़ियत आपकी होनी चाहिए। इस्म, फ़ेल और हर्फ़, यानी ये तीनों जो हैं लाज़मी अज्ज़ा होते हैं अरबी में किसी भी कलाम के लिए, किसी तरह के भी कलाम के लिए। इस्म, फ़ेल और हर्फ़। इस्म क्या है? किसी शख़्स, जगह, जिन्स या उसकी सिफ़त का नाम। या ऐसा लफ्ज़ भी इस्म कहलाता है जिसमें काम करना तो पाया जाए लेकिन वो ज़माने के लिहाज़ से ना पाया जाए उसमें मफ़हूम। यानी वो किसी काम का नाम हो, काम ना हो। दूसरी किस्म जो है कलमे की वो हर्फ़ कहलाती है। हर्फ़ अकेले अपने कोई मायने नहीं देता, ये बेमानी होता है और ये किसी दूसरे कलिमा के साथ जब लिखा जाता है तो ये मायने इसके अपने देता है, मायने बन जाते हैं। या ये कह सकते हैं कि जुमले को बामानी बनाते हैं हरूफ, यानी हरूफ के बगैर एक जुमला जो है वो बेमानी होता है। और तीसरी किस्म जिसके मुतालिक हम जानेंगे और मज़ीद इस पर बहस करेंगे, वो हमारे आगे आने वाले दुरूस का भी हिस्सा है और यही किस्म जो है वो आज के भी दर्स का हिस्सा है जो कि फ़ेल है। फ़ेल क्या है? फ़ेल वो लफ्ज़ होता है जिसमें किसी काम का करना ज़ाहिर हो तीनों ज़मानों के लिहाज़ से, यानी माज़ी, मुज़ारे और मुस्तक़बिल के जो ज़माने हैं, उनके मायने पैदा हों उस लफ्ज़ के अंदर। तो वो लफ्ज़ क्या होता है? वो फ़ेल कहलाता है, जिसमें किसी काम का करना, होना पाया जाए ज़मानों के लिहाज़ से। आगे चलते हैं। फ़ेल क्या है? अब फ़ेल हम अरबी के हवाले से इसको जानेंगे इस वाले दर्स में। अरबी में फ़ेल की 3 अक़साम हैं, फ़ेलुन मादिन, फ़ेलुन मुदारिअ और फ़ेल अम्र। अब यहाँ पर फ़ेल अम्र क्यों है? क्योंकि अरबी में फ़ेल मुदारिअ जो होता है उसी के अंदर फ़ेल जो है हाल और मुस्तक़बिल दोनों के मायने पोशीदा होते हैं। अगर हमने फ़ेल मुदारिअ याद कर लिया तो आप समझ जाएँ कि आपको फ़ेल मुस्तक़बिल भी याद हो गया है। क्योंकि फ़ेल मुदारिअ अफ़आल जितने भी मुदारिअ के होते हैं, वो अपने शुरू में कुछ ऐसे हरूफ ले लेते हैं जिससे उनमें गा के मायने यानी मुस्तक़बिल के मायने पैदा हो जाते हैं। फ़ेल मादी क्या है? ऐसा काम या अमल जो ज़माने के एतबार से मुकम्मल हो चुका हो, फ़ेल मादी होता है। आम तौर पर इसका इतलाक़ गुज़रे हुए ज़माने पर होता है। मसलन कतबा अकला, कतबा यानी उसने लिखा और अकला उसने खाया।
فعل مضارع عربی میں فعل مضارع کا اطلاق زمانہ حال اور زمانہ مستقبل دونوں پر ہوتا ہے، یعنی ایسا کام جس کی تکمیل کا عمل جاری ہو یا جس کی تکمیل کا عمل زمانہ مستقبل میں ہو۔ مثلا یکتبو، یأکلو، یکتبو کے اندر وہ لکھتا ہے، لکھ رہا ہے، لکھے گا، تینوں معنی آ گئے۔ یأکلو کے اندر وہ کھاتا ہے، کھا رہا ہے، یا کھائے گا۔ آگے اس پہ مزید جب ہم پڑھیں گے تو پھر آپ کو بتاؤں گی کہ کیا وہ حروف ہیں جو اس کے شروع میں لگا لیے جائیں تو وہ یعنی مستقبل کے معنی پیدا کرتے ہیں۔ وہ حروف وہ کون سے حروف ہیں؟ فعل امر عربی میں ایسا لفظ ہوتا ہے جس کا اطلاق کسی حکم، خواہش یا دعا پر مبنی ہو۔ فعل امر ہوتا ہے جیسے اکتب، تو لکھ، اقرائی، تم کھاؤ، وغیرہ وغیرہ۔ آگے جب ہم لیں گے تو انشاءاللہ مزید اس کے اوپر بات کریں گے۔ آئیے سب سے پہلے فعل ماضی کے متعلق مزید جانتے ہیں۔ یہاں پر دیکھیں، آگے عربی میں فعل ماضی کو لینے سے پہلے آپ نے یہ لفظ جو ہے لکھا، اس کو غائب، متکلم اور مخاطب کے لیے انگریزی میں بولیں تو کیسے بولیں گے؟ مثال کے طور پر اگر میں کہوں اس مذکر نے لکھا یا اس مؤنث نے لکھا، یہاں پر دیکھیں مجھے اس کے اندر بتانا پڑ رہا ہے بریکٹ کے اندر کہ اس مذکر کے لیے، وہ سنگولر میل کے لیے میں یہ بول رہی ہوں کہ ہی اور شیز تو ویسے پتہ چل جاتا ہے تھرڈ پرسن پروناؤن کے لیے، یعنی غائبین کے لیے یہاں پر عربی انگلش میں یہ تو، لیکن دیو میں پتہ نہیں چلتا کہ مثنیٰ کے لیے بول رہے ہیں یا جمع کے لیے بول رہے ہیں، جمع میں کیا مذکر کے لیے بول رہے ہیں یا مؤنث کے لیے بول رہے ہیں، تو وہ میں نے یہاں پر آپ کے لیے وضاحت کر لی ہوئی ہے بریکٹ کے اندر۔ اسی طرح اگر آپ مخاطب کے لیے بولیں اس جملے کو کہ تم نے لکھا، اب تم نے کس کو کہہ رہی ہوں میں؟ مفرد مذکر کو بھی کہہ رہی ہوں، مؤنث کو بھی کہہ رہی ہوں، اور تم دونوں نے لکھا، تم سب نے لکھا، یو روٹ۔ تو یہ جملہ آپ دیکھ سکتے ہیں، فعل ماضی کو بھی دیکھ سکتے ہیں اس کے اندر۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں متکلم کے لیے دیکھیں تو آئی روٹ، وی روٹ اور وی روٹ، اس طرح آپ لوگ ہم لوگ یہ جملہ جو ہے وہ لیتے ہیں، استعمال کرتے ہیں اپنی انگلش لغت میں۔ اب سوال یہ ہے، آپ نے دیکھا کہ فعل لکھا جو ہے کسی بھی طرح کے شخص کے لیے انگریزی میں تبدیل نہیں ہوا۔ کیا تبدیل ہوا؟ سوال یہ ہے، نہیں تبدیل نہیں ہوا۔ آپ نے دیکھا کہ روٹ جو ہے وہ فعل ماضی ہے انگلش میں، یہی فعل ماضی جو ہے وہ ہی، شی، دے، یو، آئی، وی سب کے ساتھ روٹ ہی لکھا گیا۔ اسی طرح اردو میں غائب، متکلم اور مخاطب اشخاص کے لیے فعل ماضی لکھا کا استعمال ملاحظہ کریں۔ غائب کے لیے آپ نے دیکھا جتنے جملے میں نے غائب کے لیے لکھے اس میں لکھا دیکھ سکتے ہیں آپ، دکھ رہا ہے۔ اسی طرح آپ یہاں دیکھیں مخاطب کے لیے بھی میں نے جو جملے لکھے ہیں، تم نے لکھا، تم دونوں نے لکھا، تم سب نے لکھا، اس طرح جملے استعمال ہو رہے ہیں۔ اور متکلم کے لیے بھی آپ دیکھیں، میں نے لکھا، ہم دونوں نے لکھا، ہم سب نے لکھا، مختلف طرح کے جملے ہیں مختلف طرح کے اشخاص کے لیے، فاعل کے لیے۔ تو اس میں لکھا کا جو لفظ ہے کسی بھی طرح کے شخص کے لیے اردو میں بھی تبدیل نہیں ہوا، بے شک وہ شخص مفرد ہے، بے شک وہ مثنیٰ ہے، بے شک وہ جمع ہے، جمع میں مذکر مؤنث ہے، مثنیٰ میں مذکر مؤنث ہے، یا مفرد میں مذکر مؤنث ہے، کسی بھی طرح کے شخص کے لیے، فاعل کے لیے فعل لکھا جو ہے وہ تبدیل نہیں ہوا، مگر عربی زبان میں ایسا نہیں ہوتا۔ آئیں دیکھتے ہیں عربی میں فعل ماضی کے بارے میں کیا ہے اور کس طریقے سے عربی میں فعل ماضی کو لیا جاتا ہے۔ مراجعہ کر لیتے ہیں آگے جانے سے پہلے، فعل ماضی پہ مزید بحث کرنے سے پہلے ان ضمائر کے بارے میں جانتے ہیں جو ہم نے پہلے بھی لیا تھا۔ تھوڑا سا ایک مراجعہ کر لیتے ہیں اپنے جو دروس ہم نے اس میں لیے تھے، جو پچھلے دروس تھے جس میں ہم نے پڑھا تھا کہ ضمائر کے استعمال میں نہ صرف غائب، مخاطب اور متکلم کا فرق ملحوظ رکھا جاتا ہے عربی میں، بلکہ جنس اور عدد کی تفریق بھی دیکھی جاتی ہے۔ یعنی عربی میں اگر ہم انگلش میں دیکھیں ہی اور شی، یو، وی، دے لکھ رہے ہیں، یہ تو ہمارے پروناؤنز ہو گئے، تھوڑا سا فرق ہے انگلش میں بھی اور اسی طرح اردو میں بھی ہے۔ اور جنس اور عدد کی تفریق بھی اس میں تھوڑی سی ہمیں نظر آتی ہے اردو لغت میں بھی، انگلش میں بھی، لیکن عربی میں اس کو بہت ڈیپلی دیکھا جاتا ہے اور اس کو بہت اچھے طریقے سے لیا جاتا ہے۔ ہر ضمیر جو ہوتی ہے وہ نہ صرف اس کے لحاظ سے یعنی وہ غائب، مخاطب اور متکلم کی مختلف ہے ایک دو کے علاوہ، بلکہ جنس اور عدد کی تفریق بھی اس میں دیکھی جاتی ہے، دیکھ سکتے ہیں ہم لوگ۔ اس طرح کل ملا کر 14 ضمائر ہمیں یاد رکھنی پڑتی ہیں۔ اسی طرح عربی میں فعل کے مختلف صیغوں کی تعداد
इस ज़बान में इस्तेमाल होने वाली दमायर के मुताबिक ही होती है, ये ज़हन में रखें। यानी अरबी में फ़ेल मादी, मुतारे की बात नहीं कर रही मैं अभी, फ़ेल मादी का ही है ये, इसलिए फ़ेल मादी का लफ्ज़ ही इस्तेमाल करूँगी। अरबी में फ़ेल मादी जो है वो 14 तरह की दमायर के लिए 14 ही तरीके की तब्दीली लेगा। ठीक है? बीच में एक आध एक जैसा होता है, आखिर में मुतकल्लिम की दमायर कुछ एक जैसी होती हैं, तो उसकी तब्दीली को सबके लिए एक ही हम लोग ले लेंगे। जो तब्दीली एक जैसी होगी उसको एक ही समझ लें, ज़हन में रख लें। दमायर के मुताबिक फ़ेल की तब्दील करने को तसरीफ़ कहा जाता है। यानी जब हम चेंज करते हैं ना फ़ेल को, फ़ेल मादी को अरबी में मुख्तलिफ तरह के दमायर के साथ या मुख्तलिफ तरह के फ़ाइल के लिए, तो उसे क्या कहते हैं, उस चेंज करने को क्या कहते हैं, तसरीफ़ कहते हैं। जिसमें फ़ेल को ऐसे तब्दील किया जाता है कि हर तब्दीली में फ़ाइल की ज़मीर इस सीगे की बनावट से समझी जा सकती है। यानी अगर मैं सिर्फ़ आपको फ़ेल दिखा दूँ, तब्दील हुआ, अगर और आपने याद किया हो, तो उसकी तब्दीली ज़हन में हो आपके, तो आप उस तब्दीली को देखकर बता सकते हैं कि ये जो फ़ाइल है किस तरह के फ़ाइल के लिए है, इसके अंदर कौन-सा फ़ाइल जो है, किस तरह का फ़ाइल जो है वो मुस्ततिर है यानी छुपा हुआ है। तो फ़ाइल की ज़मीर इस सिगे की बनावट से समझी जा सकती है और इस तरह अरबी में फ़ेल भी 14 शक्लों में मुतबद्दिल नज़र आता है। 14 शक्लों में से कुछ शक्लें ऐसी हैं जो एक जैसी होती हैं, वो आगे जाके उसको बताती हूँ मैं आपको। जिस तरह जो है वो हुमा की ज़मीर एक जैसी होती है मुसन्ना के लिए, नहनु जो है वो एक जैसा होता है मुसन्ना और जमा के लिए, अना जो है वो एक जैसा होता है मुफ़रद मुज़क्कर और मुअन्नस के लिए। इस तरह जो तब्दीली इनकी आएगी फ़िअल मादी की वो एक जैसी ही होगी। तो 14 समझ लें, आपके 14 शक्लें जो हैं पूरी, मतलब 14 क्योंकि दमायर हैं, इसीलिए आप जो है उसको 14 शक्लें भी कह सकते हैं, उसमें मुतबद्दिल नज़र आएगी, ये भी सही हो सकता है जुमला। तो आप ये देख सकते हैं दमायर जो है मुतकल्लिम की जो हमने ली थी, वो मैंने इस आपको क्या कहते हैं उसे यहाँ पर माइंड मैप के ज़रिए ही बताया है। आइए अब हम अरबी के फ़िअल मादी पर बाकायदा बहस का आगाज़ कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए, आपको एक फ़िअल मादी मैंने यहाँ पर मिसाल में दिया है जो कि कतब है। आप यहाँ देखें, अरबी में फ़िअल मादी मुख्तलिफ दमायर के फ़ाइल होने के लिहाज से तब्दीली अपने आखिर में लेता है कि जो भी तब्दीली आप इस माइंड मैप में देख रहे हैं, कहीं पर भी देखें, वो तब्दीली आप आखिर में देखेंगे, ये ज़हन में रखिएगा। अब यहाँ देखें, हुआ हमारे पास ज़मीर है जो कि ज़मीर गायब है, मुफ़रद मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होती है। उसमें आप देखें वो तब्दील उसका उसके साथ जब भी फ़िअल मादी लगेगा, यानी मुफ़रद मुज़क्कर के लिए जब भी फ़िअल मादी बोला जाएगा अरबी में, वो तब्दील नहीं होगा, वो एज़ इट इज़ ही उसके साथ इस्तेमाल होगा, ठीक है? लेकिन मुफ़रद मुअन्नस क्या करे होगा, अगर हमने इस फ़िअल मादी कतबा को मुफ़रद मुअन्नस गायबा के लिए बोलना है, तो क्या कहेंगे? कतबत, उसने लिखा, कतबत, ठीक है? अब आगे चलते हैं, अगर हम मुसन्ना की बात करें, उन दोनों ने लिखा, यानी उन 2 लड़कों ने, उन 2 मुज़क्कर ने लिखा, तो हम क्या कहेंगे? अब कतबा के आखिर में अलिफ का इज़ाफ़ा कर लेंगे और किस तरह इसको प्रोनाउंस करेंगे? कतबा, इस तरह हम इसको बोलेंगे। और अगर हम मुसन्ना मुअन्नस की बात करें, तो क्या होगा? ता अलिफ लगा देंगे, कतबता, ऐसे बोल के, और ता को थोड़ा-सा अलिफ के साथ खींच के बताएँगे कि ये मद बिल अलिफ के साथ है। देखें, जब हम किसी चीज़ को प्रोनाउंस करते हैं तो ज़हन में रखें कि कतबा, कि वो उसका मायने चेंज कर देता है अरबी में। कतबा ऐसे बोला, ये किसके लिए? मुफ़रद मुज़क्कर के लिए, गायब। और अगर कतबा बोला, तो किसके लिए? मुसन्ना मुज़क्कर के लिए, जो कि गायब है। ठीक है? ये ज़हन में रखिएगा प्रोनाउंसिएशन के दौरान। अब अगर हमने जमा मुज़क्कर के लिए बोलना है इस कतबा को, तो हमने क्या किया? हमने वाव और अलिफ का आखिर में इज़ाफ़ा कर लिया और कतबा को कैसे बोला? कतबू, क्योंकि वाव जो है वो दम्मा के साथ बोला जाता है और अलिफ इसका जो है वो लिखा जाता है अरबी में, लेकिन बोला नहीं जाता। लेकिन इसका लाज़िम हिस्सा होता है, इसके बगैर आप इसको नहीं लिख सकते। हुम कतबू, उन्होंने लिखा, उन मुज़क्कर ने लिखा। देखिए, मुझे जब मैं आपको तर्जुमा बता रही हूँ उर्दू में, तो मुझे बताना पड़ रहा है कि उन्हों के साथ मुझे क्या करना है? मुज़क्कर के बारे में बताना है। लेकिन अरबी में अगर मैं कतबू कह दूँ सिर्फ़, तो अरबियों को पता चल जाता है कि ये जमा मुज़क्कर ने लिखा है। अगर मैं ये कहूँ उन्होंने लिखा, और उन्हों में क्या किनको कह रही हूँ, किनके बारे में बात कर रही हूँ? देखिए, मुझे बताना पड़ रहा है, उन जमा मुअन्नस ने लिखा, तो क्या होगा?
میں نے کیا تبدیلی دی اپنے فعل ماضی کو ہنہ کے ساتھ، ان کے لیے نون لگا دیا، لیکن با کے اوپر کیا لگا بولا، میں نے جزم لگا کے بولا اس کو. کیسے؟ کتبنا ہنہ کتبنا. اسی طرح اب ضمائر جو ہے مخاطب کی جو ہے ان کو دیکھ لیں، انتا انتی انتما انتم اور انتنا ہوتے ہیں. لیکن انتا کے لیے وہ جب ہم مخاطب کرتے ہیں کسی مذکر کو، میں مخاطب کروں گی، کیا تم نے لکھا؟ حل انت کتبہ کہوں گی؟ نہیں، کتبہ غلط ہو جائے گا. میں کیا کہوں گی؟ جو مذکر کی جو ضمیر ہے انتا کی، اس کا تا زبر والا جو ہے اس کو لگا دوں گی کتبہ کے آخر میں، اور با پہ جزم لگا کے بولوں گی. کیسے؟ کتبتا حل انت کتبتا، کیا تم نے لکھا؟ حل قرأت کیا تم نے پڑھا؟ حل ذهبت الى السوق کیا تم بازار گئے؟ تو حل شاہدت الولد کیا تم نے لڑکا دیکھا؟ تو یہ سارے جو ہے جب میں بات کروں گی، مخاطب سے بات کروں گی، کسی مخاطب مذکر مفرد مذکر سے، تو اس کے آخر میں فعل ماضی کے اور وہ جملہ ایسے بولوں گی جس کے جو کہ ماضی پہ مشتمل ہوگا، جس میں ماضی کے معنی مدمر ہوں گے. تو پھر میں کیسے کروں گی؟ تا جو ہے مفتوح زبر والا وہ اس کے آخر میں لگا دوں گی اور اس کو بولوں گی کتبتا. اگر مفرد مؤنث کے لیے اس کو بولوں گی کیا تم نے دیکھا، کیا تم نے سنا، کیا تم نے لکھا، کیا تم نے کھایا، کیا تم نے پیا. تو ہمارے پاس چونکہ مثال کتبہ کی ہے تو میں کہہ رہی ہوں کیا تم نے لکھا، تو کیسے کہوں گی؟ کتبتی حل کتبتی الدرس، حل کتبتی الدرس کیا تم نے سبق لکھ لیا. تو پھر میں نے کیا تبدیلی دی اپنے فعل ماضی کو عربی میں؟ کتبہ کے آخر میں تا لگا دیا، مفتوح تا یعنی کھلی ہوئی تا لگا دی، اس کے نیچے انتی والا زیر لگا دیا جو انتی کے ضمیر کے اندر چھپا ہوا تھا. تو اس تا زیر والی تا سے مجھے پتا چلا کہ یہ کس کے لیے ہے؟ مفردہ مؤنثہ کے لیے ہے. اس کو میں بول رہی ہوں کتبتی. کس سے بات کر رہی ہوں میں مفرد مؤنث سے بات کر رہی ہوں. اور آپ دیکھیں یہ تا جو ہے یہ سکون زبر اور زیر جو ہوتی ہے نا فعل ماضی کے آخر میں، یہ بہت معنی رکھتی ہے. یہی آپ کو بتاتی ہے کہ اس کے اندر فاعل جو ہے وہ کون سا فاعل چھپا ہوا ہے اس کے اندر. تو یہ چیز ذہن میں رکھیے گا. انتما کے لیے ایک ہی جیسا ہوتا ہے، دو مذکر سے پوچھوں یا دو مؤنث سے پوچھوں دونوں کے لیے ایک ہی طرح کا ہوتا ہے. کتبتما کتبتما. حل کتبتما الدرس کیا تم دونوں نے سبق لکھ لیا. دو مذکر ہو جائیں، دو مؤنث ہو جائیں، یا دو میں سے مذکر ایک ہو ایک مؤنث ہو، تو پھر ان سب کے لیے ہم کیا استعمال کرتے ہیں؟ تمام طرح کے فاعل کے لیے ہم لوگ تما کا لفظ ہی دو لیٹرز، یہ تما تین لیٹر جو ہیں تا میم الف جو ہے یہ لگا دیتے ہیں اپنے فعل ماضی کے. آپ نے دیکھا کہ فعل ماضی تبدیل نہیں ہو رہا ہے کسی بھی صورت میں، آخر میں صرف تبدیلی لے رہا ہے، اور صرف آخری جو اس کا حرف ہے فعل ماضی کا جو کہ کتبہ کے اندر با ہے، وہ یہاں پر نون ہنہ کے ساتھ با پہ جزم لے لیا. انتا انتی انتما ان طرح کے فاعل کے ساتھ انہوں نے اس نے جزم لے لیا. انتم انتمنا اسی طرح آگے جو ہے وہ جزم لے لے گا اپنے آخری لیٹر پہ. اگر ہم انتم کے ساتھ بولیں کیا تم لوگوں نے لکھ لیا، تم سب نے لکھ لیا. کتبتم حل کتبتم الدرس کیا تم سب نے سبق لکھ لیا. حل کتبتن الدرس کیا تم سب نے سبق لکھ لیا. لیکن تم سب نے ترجمہ کرتے ہوئے مجھے آپ لوگوں کو بتانا پڑ رہا ہے کہ تم سب کون میری مخاطبات ہیں، مخاطبین نہیں ہیں، مخاطبات ہیں جن کو میں مخاطب کر رہی ہوں. اب اگر متکلم کی ضمیر دیکھیں انا ہوتی ہے، اگر میں اپنے لیے کہوں کہ میں نے سبق لکھ لیا، کتبت الدرس میں نے، اگر میں کتبتو کو دیکھوں، دیکھیں اس تا جو ہے آخر میں جو پیش لیا ہوا ہے جس نے، دمہ لیا ہوا ہے جس نے، اس کو دیکھوں تو اس سے مجھے پتا چل رہا ہے کہ یہ جو فعل ماضی ہے یہ بولا جا رہا ہے، یہ کوئی متکلم بول رہا ہے. اب متکلم کون ہے؟ مذکر بھی ہو سکتا ہے مفرد، اور مفرد مؤنث بھی ہو سکتی ہے، وہ متکلمہ بھی ہو سکتی ہے، متکلم بھی ہو سکتا ہے. اسی طرح اگر نحنو کی بات کریں تو نحنو کے مثنیٰ مذکر ہو جائیں، مثنیٰ مذکر و مؤنث ہو جائیں، یا جمع مذکر و مؤنث ہو جائیں، ان چاروں کے لیے، چاروں طرح کے فاعل کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ فعل ماضی کے آخر میں نون الف نا لگا دیتے ہیں. تو آپ یہ جو تبدیلیاں آپ کو بتا دی ہیں، تمام کی تمام تبدیلیاں جو ہیں یہ ذہن میں رکھیں، انہیں یاد کریں. اگر یہ آپ کو یاد ہو گئی تو آپ کو جملہ جو ہے ماضی کا جملہ بولنا، سوال پوچھنا، یا آپ کو کوئی بھی اگر
دے دیا جائے حل کرنا، یا قرآن کی تلاوت اگر آپ کر رہے ہیں اور اس میں آپ نے یہ والی تبدیلیاں دیکھی ہیں، آپ نے کہ اس طرح کے تبدیلی دیکھی ہے فعل کے ساتھ، یہ والی تبدیلیاں دیکھیں، تو سمجھ جائیں وہ فعل ماضی ہے. اور اس کے بعد آپ فاعل بھی آرام سے اس کے پہچان سکتے ہیں کس طرح کے فاعل کے لیے یہ والا فعل ماضی جو ہے یہ تبدیل ہوا ہے. اور یہ بھی ذہن میں رکھیں دوبارہ سے کہ تبدیلی اپنے آخر میں لیے ہوئے ہے فعل ماضی عربی میں. ٹھیک ہے نا؟ تو اسی تبدیلیوں کو میں نے یہاں پر جو ہے وہ دے دیا ہے اس والی کالم میں. آپ کو یہ جدول ہے آپ کے پاس، اس کے اندر یہاں پر میں نے آپ بتا دیا کہ غائب مذکر و مؤنث مفرد مثنیٰ جمع کے لیے کیسے ہوگا، فعل ماضی کیا لے گا، اور اسی طرح مخاطب مؤنث کے لیے کیا لے گا، مخاطب مذکر و مؤنث کے لیے جو کہ مفرد مثنیٰ اور جمع کی صورت میں ہوں گے تو کیا لے گا. یہ بھی ایک جدول کے تحت آپ کو بتا دیا ہوا ہے کہ کس طرح کی تبدیلیاں جو ہے فعل ماضی وہ لیتا ہے اپنے آخر میں عربی میں. تو کچھ چیزوں کا دوبارہ سے اعادہ کر لیں، دوبارہ سے ہم اس کو دہرا لیتے ہیں کہ عربی میں فعل ماضی مختلف طرح کے فاعل کے لیے تبدیلی اپنے آخری حصے میں لیتا ہے. پہلا پوائنٹ، یعنی کسی بھی طرح کا فعل ماضی ہوگا آخر میں اس کی تبدیلی دیکھیں، وہ آخر میں اپنی تبدیلی لے گا مختلف طرح کے فاعل کے لیے. بے شک وہ فاعل جو ہے وہ آپ کا غائب ہے، مذکر ہے، مؤنث ہے، مفرد ہے، مثنیٰ ہے یا جمع ہے. اگر وہ مخاطب ہے تو اس کی تبدیلی بھی جو ہوگی وہ آخری حصے میں ہوگی فعل ماضی کے. اسی طرح جو متکلم ہے اس کی تبدیلی بھی فعل ماضی کی اپنے آخر میں لے گا. دوسرا پوائنٹ کیا ہے، فعل ماضی کا جو پہلا صیغہ ہے، کوئی بھی فعل ماضی آپ یاد کر لیں عربی میں کیا، جیسے انگلش میں ہم یاد کرتے ہیں نا رائٹ، روٹ، گو، وینٹ، اس طرح یاد کرتے ہیں نا، تو ساتھ اس کا مستقبل بھی یاد کر رہے ہوتے ہیں ہم لوگ عربی انگلش میں. انگلش کے جب ہم لوگ یاد کرتے ہیں گو وینٹ گون، کم کے کم، اس طرح یاد کرتے ہیں. تو عربی میں آپ کیا کریں کہ جب ہم عربی میں یاد کریں نا، ہم فعل ماضی اور فعل مضارع صرف یاد کرنا پڑتا ہے ہمیں عربی میں. تو فعل ماضی میں کیا ہوتا ہے کہ جو بھی فعل ماضی ہم یاد کر رہے ہوتے ہیں نا، آپ سمجھے وہ پہلا صیغہ ہوتا ہے کس کا، مفرد مذکر غائب کا. یعنی وہی اس کے اندر پوشیدہ کیا ہوتا ہے، یہ ہوا پوشیدہ ہوتا ہے، یعنی وہ مفرد مذکر غائب کے لیے ہی ہوتا ہے. اور عموماً کیا ہوتا ہے، وہی مادہ بھی ہوتا ہے اس کا. یعنی اگر ہم کہیں کہ ذہب، ذال، ہا اور با مادہ بھی ہے، اور کیا ہے یہ کس کے لیے، اس کے اندر اس کے معنی کیا ہے، ذہب کے وہ مفرد گیا، اس کے معنی بھی یہی ہے. یہ پہلا صیغہ ہے جو کہ مفرد مذکر غائب کے لیے استعمال، کوئی تبدیلی کے بغیر اگر آپ فعل ماضی کو دیکھیں تو سمجھ جائیں اس کے اندر فاعل جو ہے وہ ہی ہوگا. عربی میں تیسرا پوائنٹ دیکھیں، عربی میں فعل ماضی کے 3 اوزان ہیں جو کہ فعل، فاعلہ اور فاعلہ ہے، ذہن میں رکھیں. یعنی فعل ماضی جو ہے، چونکہ ہم لوگ یہاں پر فعل ماضی جو ہم سیکھ رہے ہیں وہ ثلاثی ہے. ثلاثی مطلب 3 لیٹر سے بنا ہوا ہے نا. جب بھی عربی میں 3 لیٹر سے بنا ہوا فعل آپ دیکھیں تو وہ ان 3 وزن پر ہوتا ہے. 3 وزن کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ فعل جیسا بھی ہونا آپ اس کو ایز اٹ از اپنے ذہن میں رکھ لیا کریں، یاد کیا کریں اس کو کہ وہ ایسا ہی بولا جائے گا. اگر ذہبہ ہے تو وہ ذہبہ ہی کہا جائے گا، ذہیبہ اور ذہوبہ نہیں بولا جائے گا اس کو. تو کس کے وزن پہ ہوگا، فعالہ کے وزن پہ ہوگا. فریحہ اگر ہے تو وہ فرحہ، فروحہ. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ 2 طرح کے اوزان پر بھی ایک ماضی بن جاتا ہے، لیکن یہ بہت کم ہوتا ہے. اور 3 جو آخر میں جو زبر لیے ہوئے ہوتے ہیں نا فعل ماضی، 3 طرح کا جو لیٹر سے بنا ہوتا ہے فعل ماضی جو آخر میں زبر لیے ہوتا ہے، وہ کیا ہوتا ہے، زیادہ تر اس طرح کے فعل ماضی آپ کو ملیں گے. اور درمیان کے حرف پر زیر اور پیش والے آپ کو 20 سے 30% تک ملیں گے، یا ہو سکتا ہے اس سے کم بھی ہوں. زیادہ تر جو کم سے کم ہوتے ہیں نا وہ فاعلہ کے وزن پر ہوتے ہیں فعل ماضی. تو یہ چیز آپ ذہن میں رکھ لیں. فعل ثلاثی ہی پڑھ رہے ہیں تو اس لیے ہم لوگ جو ہے، اس لیے میں نے یہاں پر اس کے اوزان بتائیں. فعل ثلاثی کے اوزان ہیں. اور عربی میں عربی لوگ کیسے بتاتے ہیں اپنے نون عربs کو کہ آپ فعل ماضی کی پہچان کس طریقے سے کریں، کہ فعل ماضی جو ہے وہ 80% فعل ماضی جو ہوتے ہیں نا وہ کس پہ، 3 طرح کے لیٹر سے بنے ہوتے ہیں. اور 3 طرح کے جو لیٹرز ہوتے ہیں وہ اس 3 اوزان پر ہوتے ہیں. زیادہ تر اس میں یہ والا وزن ہوتا ہے، اس سے کم یہ، اور سب سے کم یہ والا وزن کے فعل ماضی ہوتے ہیں. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ فعل ماضی جو ہوتا ہے نا لاسٹ لیٹر پہ اپنے فتحہ لیے ہوتا ہے. جو نارمل فعل ماضی ہوتا ہے نا وہ اپنے لاسٹ لیٹر پہ فتحہ لیے ہوتا ہے. یہ بھی اس کی ایک پہچان ہوتی ہے. باقی تبدیلیاں آگے جو لگی ہوتی ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تبدیلیاں جو ہوتی ہیں وہ
आगे भी लगी होती हैं, वो फ़ाइल के हिसाब से होती है जो हमने सीखी हैं अभी पहले। फिर पॉइंट है कि फ़ेल मादी की मुंदरजा बाला तब्दीलियाँ तमाम तरह के अफ़ाल मादिया के लिए यकसा होती है। जो हमने अभी जो भी अपनी तब्दीलियाँ पढ़ी हैं ना ऊपर, ये जो माइंड मैप के ज़रिए मैंने बताई थी, तो वो तमाम तरह के अफ़ाल मादिया के लिए एक जैसी ही होती हैं। बेशक वो फ़ेल मादी सुलासी हो या रुबाई हो या जिस तरह से भी आप देखें उसको आगे हम पढ़ेंगे, तो तमाम तब्दीलियाँ वही होंगी जो हमने सीख ली हुई हैं। नंबर 4 क्या है? अरबी में फ़ेल मादी ख़्वाह वो किसी भी वज़न पर हो, तब्दीली अपने आखिर में ही लेता है। शुरू में और दरमियान में अपने किस तरह होता है? अपने सीगे जैसा ही होता है। मुफ़रद मुज़क्कर सीगे ही की जैसे बोला जाता है और उस तरह ही होता है। जैसे आप ये देखें, मैंने गलबा ले लिया एक, और गलबा को देखें, कहीं भी तब्दील नहीं हुआ गलबा। गलबा, यहाँ मैंने लेटर कोई और इज़ाफ़ा नहीं किया, शुरू में, दरमियान में भी इज़ाफ़ा नहीं किया। इसको पूरा लिखना है आपने, ये ज़हन में रखिएगा। किसी भी तरह के फ़ाइल के लिए लिखना पूरा ही है आपने। लेकिन आप देखें तब्दीली कहाँ आखिर में तब्दीली आ रही है। उस तब्दीली में मैंने आपको सिर्फ ये बताया है कि जो जमा मुज़क्कर है उसके साथ आप गलबू कहेंगे क्योंकि वाव लगा हुआ है, इसलिए पेश के साथ पढ़ना पड़ेगा। अलिफ जो है वो साइलेंट होता है। फिर यहाँ मैंने आपको बताया है कि फ़ेल मादी जो है उसका थर्ड जो लेटर है, तीसरा जो हर्फ है, वो अपने पर जज़म लेगा और फिर उसके बाद तब्दीली लेगा। इसी तरह मुखातिब जो हैं, वो उनकी तमाम जो आप फ़ेल हैं, जब उनको बोलेंगे, तब्दीली के साथ लिखेंगे, तो उनका जो तीसरा जो हर्फ होगा फ़ेल मादी का, वो अपने पर जज़म ले लेगा और बाकी तब्दीलियाँ आप जो आपको बताई हैं, वो आएँगी उनके ऊपर। इसी तरह मुतकल्लिम की भी जितनी भी आप फ़ाइल के साथ उनको जिन फ़ाइल के साथ उनको बोलेंगे आप, तो उसके आखिरी जो हर्फ होगा फ़ेल मादी का, उसके ऊपर आप जज़म ले लीजिएगा और बाकी जो तब्दीलियाँ आपको सिखाई हुई हैं, वो आप बोलिएगा। इसी तरह आप देखें फ़रीहा फ़ाइल के वज़न पर अब हमने इस फ़ेल मादी को अगर लिया, तो आपने फ़रूहा, फ़रूहत और फ़री ऐसे फ़राहत ऐसे नहीं बोला, तो आपने रा जो है वो क्या मकसूर ही बोली है इस अमसिला के अंदर भी। जैसे फ़रीहा, फ़रीहत, फ़रीहा, फ़रीहता, फ़रीहू, फ़रिहना, इस तरह आपने ना जो भी आपको तब्दीली बताई हुई है, सिर्फ तब्दील कहाँ हुए, जज़म कहाँ ली, यहाँ से लेनी शुरू कर दी। जमा मुअन्नस गायब के लिए ले ली थर्ड लेटर के ऊपर, यहाँ आके इसका जो है ना, लेकिन फ़रीहा जो है, जो दरमियान का जो हर्फ है उसकी जो भी आप देखें अलामत है, या शुरू के लफ्ज़ की जो लेटर की अलामत है, वो ऐसी ही रही हुई, आप देख सकते हैं इन्हें, तब्दील नहीं हुए। 2 मिसालें ये हो गई आपके पास। इसी तरह आप करूबा की मिसाल भी मैंने यहाँ दे दी आपको, ताकि आपको पता चले कि करूबा जो है, देखिए दरमियान में फ़ाउला के वज़न पे करूबा बना हुआ है ना, तो करूबा भी आगे अगर देखें, करूबत कहा मैंने, तो करू रा के ऊपर दम्मा ही लिया, काफ के ऊपर फतहा ही लिया। करूबा, करूबता, करूबू, करूबना, करूबता, करूबती, करूबतुमा, करूबतुम, करूबतुन्ना, करूबतु और करूबना। ये तमाम जो फ़ाइलीन हैं, इनके साथ जब मैंने करूबा को लिया, तो मैंने इसके रा को जो है वो फ़ाउला के वज़न पे ही रखा। आखिर में तब्दीलियाँ ली, और तब्दीलियों के बारे में हमने पहले भी बता दिया मैंने आपको, अभी दोबारा भी आप देख सकते हैं इसके अंदर। सूरत फ़ील भी है आपके पास, यहाँ पर मैंने कुरान से एक सूरा ली है। आप इसे देखें कि अगर हम कहें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलम तर कैफ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फ़ील। यहाँ देखें, इसके अंदर हमारे पास फ़इल मादी फ़अला है। आयत नंबर 2, अलम यजअल कैदहुम फ़ी तदलील। इसमें आप कोई भी वो नहीं देखेंगे, कोई भी आपके पास फ़इल मादी नहीं है। आयत नंबर 3, व अरसल अलैहिम तयरन अबाबील। इसमें अरसला है आपके पास। इसी तरह आयत नंबर 4 है, तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील। कोई इसमें फ़इल मादी नहीं है। आयत नंबर 5, फजअलहुम कअस्फिम मअकूल। आयत जो है हमारी 5वीं, उसके अंदर जअला जो है वो फ़इल मादी के तौर पे है। तो आप ये देखें, 3 तरह के इसके अंदर फ़ाइल मादियाँ हैं हमारे पास। फ़अला, अरसला, ये सुलासी से ज़्यादा है अरसला, यानी 3 लेटर्स नहीं है, 3 लेटर से ज़्यादा पे मुश्तमिल है, रुबाई है। और यहाँ देखिए जअला,
اس کے اندر ہے جعل، فا تو حرف یہ ہے عطف ہے، جعل اس پہ ہم بحث کریں گے آگے جب ہم جمل لیں گے اپنے، تو انشاءاللہ اس پہ میں آپ کو مزید بتاؤں گی کس طریقے سے آپ مختلف طرح کے حروف اور ضمائر کو بھی ملا سکتے ہیں اپنے فعل ماضی کے ساتھ۔ تو اب دیے گئے مائنڈ میپ کے ذریعے یہاں پر آپ کو کچھ عبارات دیکھیں اردو میں بھی دے دی ہوئی ہیں، وہ دونوں سمجھ گئے، اور جو بھی آپ کو فعل دیا ہوا ہے ماضی کا جملے کے اندر، اس کو بھی میں نے آپ کو قوسین کے اندر سمجھا دیا ہے کہ کس طرح کے اس طرح کے فعل کو کیا کہتے ہیں عربی میں۔ اور آپ دیکھیں جو بھی آپ کو فعل دیا ہے وہ اپنے فاعل کے لحاظ سے تبدیل ہو رہا ہے، جیسے وہ دونوں سمجھ گئے فہیمہ، اس نے اتارا، انزلت تم نے کھایا، اکلتی کتبنا، دیکھیں ایک جو فعل ماضی ہے عربی میں بذات خود وہ ایک کیا ہے، جملہ ہے، جملہ فعلیہ ہے اگر دیکھا جائے اسے تو۔ اب دی گئی ضمائر کے ساتھ بھی آپ اسے دیکھیں، جب ہم نے یاد کرنی ہوتی ہے نا کوئی بھی چیز، تو ہم لوگوں کو اس کو ہر طرح سے اپنے ذہن میں رکھنے کے لیے یاد کرنی چاہیے، کئی دفعہ ضمائر کے ساتھ یاد کرنے، کئی دفعہ آپ اس کو بغیر ضمائر کے صرف فعل کو دیکھیں تو آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ خالی میں فعل دیکھ رہی ہوں، خلقنا، یہ نون الف نا جو ہے اس کے ساتھ لگا ہوا ہے، تو یہ obviously نحنو کے ساتھ ہی بولا جاتا ہے اس طرح، اور نحنو میں جو ہے مثنیٰ اور جمع دونوں کے لیے بولا جاتا ہے، مذکر ہو جائے مؤنث ہو جائے۔ اسی طرح صناعت، صناعت جو ہے یہ تا دیکھیں اس کے اوپر جزم لیا ہوا ہے، جیسے میں نے بتایا یہ کس کے لیے ہے، مفرد مؤنث کے لیے جو کہ غائب ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں لعیبو، کچھ یعنی ایسی تبدیلیاں ہیں جو کہ ہمیں بالکل بتا دیتی ہے، واضح طور بتا دیتی ہے کہ ہم کس کے لیے، کس طرح کے فاعل کے لیے استعمال ہو رہے ہیں عربی میں۔ تو یہ سب سے بڑی خوبصورتی ہے عربی لغہ کی کہ وہ اس میں بہت چیزیں جو ہے سمندر کو کوزے میں بند کیا ہوا ہوتا ہے نا، اس طرح لگتا ہے ہم لوگوں کو کئی دفعہ بعض اوقات۔ اور جاتے ہوئے غور کریں کہ گردان کے جو 14 صیغے ہم نے یاد کیے ہیں، ان میں سے ہر ایک صیغہ مستقل جملہ پھیلی، وہی بات میں نے دہرا دی جو بات میں نے پیچھے بتائی تھی آپ کو کہ تم بیٹھی، تم بیٹھے، تم سب گئے، تم گئی، یہ ساری ایک مستقل جملہ فعلیہ بھی ہے۔ تو یہیں تک ہمارا درس ہے آج کا، اور انشاءاللہ مزید اس پہ بحث کریں گے۔ آج کے لیے فقط اتنا ہی، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔